موضوع الدرس الرد على عقائد الفاسدة عقائد المشركين سورة الزخرف تفسير ابن كثير. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين. أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين. وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم. أَفَمَنْ يُنَشَّأُ فِي الْحِلْيَةِ وَهُوَ فِي الْخِصَامِ غَيْرُ مُبِينٍ. وَجَعَلُوا الْمَلَائِكَةَ الَّذِينَ هُمْ عِبَادُ الرَّحْمَنِ إِنَاثًا أَشَهِدُوا خَلْقَهُمْ سَتُكْتَبُ شَهَادَتُهُمْ وَيُسْأَلُونَ. وَقَالُوا لَوْ شَاءَ الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون. اللہ تبارک و تعالی نے کلام مقدس کی ان آیات مبارکہ میں عقائد مشرکین کا رد فرمایا. جہاں مشرکین اللہ تبارک و تعالی کے شریک بناتے تھے وہیں ان کے عقائد فاسدہ میں یہ بھی عقیدہ تھا. نعوذ باللہ, یہودیوں کا عقیدہ تھا کہ حضرت عزیر اللہ کا بیٹا ہے. نصارہ کا عقیدہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کا بیٹا ہے. مشرکین مکہ کا عقیدہ ہے کہ جتنے اللہ کے فرشتے ہیں یہ اللہ کی بیٹیاں ہیں. یہ ان کے عقائد تھے جن پہ کوئی دلیل نہیں. اسی لیے حدیث مبارک میں ایک صحیح واقعہ آتا ہے کہ مدینہ منورہ کی زندگی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک بہت بڑا وفد آیا, اور وہ وفد جو ہے وہ نصارہ کا وفد تھا. سب اس میں نصرانی تھے. 60 آدمی کا ایک بہت بڑا یعنی وفد ہے, اور جس کی قیادت کرنے والا جو ہے وہ عبد المسیح ہے. یہ نصارہ کے نام ہوتے تھے عبد المسیح, جیسے آج کل اللہ معاف کرے مسلمان بھی نام رکھ لیتے ہیں عبد النبی, عبد المصطفیٰ, عبد الرسول. تو یہ شرکیہ نام. عبد صرف بندہ اللہ کا ہے. جب اللہ کے پیغمبر کہتے ہیں کہ انی عبد اللہ, تو اور کسی کی کیا طاقت ہے وہ کہے کہ میں نبی کا عبد ہوں. تو ان کا جو لیڈر تھا اس کا نام عبد المسیح تھا. حضور کی خدمت پہ آئے. صحابہ فرماتے ہیں کہ ایسا وفد ہم نے پہلے زندگی میں نہیں دیکھا, کہ بڑے قداور اور صورت والے, شکل والے اور اعلی لباس والے لوگ. حضور کی خدمت میں آئے, سلام کیا اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ نے اب آپ کو ایک طاقت دی ہے, عزت دی ہے, غلبہ دیا ہے. تقریباً عرب جو ہے یعنی حوالی مکہ اور مدینہ منورہ اور یمن اور طائف اور تبوک اور خیبر اور یہ سارے علاقے فتح ہو گئے ہیں. تو ہم چاہتے ہیں کہ آپ سے ہم بات چیت کریں, مذاکرات کریں, بات کے ساتھ مسئلہ حل کریں.
ہم لڑائی نہیں چاہتے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے بندے میں تو خود یہی چاہتا ہوں کہ میرے ساتھ کوئی بات کرے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو مسجد نبوی میں ٹھہرایا. ایک تو بڑی بات یہ تھی کہ کوئی مہمان خانے نہیں تھے, کوئی دربار نہیں تھا, کوئی گیسٹ ہاؤسز نہیں تھے, جگہ بھی نہیں تھی. اور صحابہ نے پوچھا بھی کہ یا رسول اللہ یہ تو کافر ہیں, ہم ان کو اللہ کے گھر میں مسجد نبوی میں ٹھہرا رہے ہیں, ہم کیا ہو گیا, مسجد کی تھی کہ آنے سے ناپاک تو نہیں ہو جاتی ہیں, اور جب یہ مسجد میں ہوں گے ہمارا قرآن سنیں گے, نمازیں دیکھیں گے, عبادت دیکھیں گے, تلاوت دیکھیں گے, اللہ کے آگے عاجزی دیکھیں گے, ہو سکتا ہے اللہ ان کے دلوں میں بھی اثر ڈال دے. یہ تو آج ہمارے جاہل ہیں نا کہ بغض میں اتنے بڑھ گئے ہیں کہ مسجدیں بھی تقسیم ہیں. اگر مخالف جماعت کا بندہ آ جائے, پہلے تو آنے نہیں دیتے, آ جائے کہتے مسجد کو پاک کرو, اس میں پلید لوگ آئے تھے. انا للہ و انا الیہ راجعون, بغض کی بھی کوئی حد ہوتی ہے, ہم تو حدود سے بھی نکل گئے. دوسرے دن انہوں نے اس وفد میں بڑے بڑے تاجر بھی تھے, بڑے بڑے علماء حبر بھی تھے, رہبان بھی تھے, ان کے بڑے بڑے عالم, بڑے بڑے پیر سب حضور کی خدمت میں آئے بیٹھ کے. انہوں نے کہا یا رسول اللہ ہم آپ سے ایک بات کرنا چاہتے ہیں کہ آپ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہیں؟ آپ نے فرمایا بالکل مانتے ہیں, ہمارا ایمان ہے. عیسیٰ علیہ السلام تو اللہ کا شان عظمت والا پیغمبر ہے, وہ رسول اللہ ہے, وہ کلمت اللہ ہے, وہ روح اللہ ہے, اور اللہ نے اس کو آسمانوں پہ زندہ سلامت رکھا ہے. تو ان نے کہا کہ یا رسول اللہ پھر تو آپ کی ہماری بات معلوم ہوتا ہے بن جائے گی, کیونکہ یہ کہنا کہ مانتا ہی نہیں تو اس سے پھر تو کیا کریں گے, لیکن آپ تو عیسیٰ علیہ السلام کی شان بھی ان فرمان ہے. بالکل ہمارا ایمان ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے پیغمبر ہیں اور رسول ہیں, اور ہر رسول نبی ہوتا ہے, لیکن ہر نبی رسول نہیں ہوتا. یاد رکھو جیسے موسیٰ علیہ السلام رسول بھی ہیں نبی بھی ہیں, لیکن ہارون علیہ السلام نبی ہیں رسول نہیں ہیں. اور یہ اللہ کا ایک نظام ہے, یاد رکھو کہ ہر پیغمبر کے بعد جو پیغمبر آتا ہے وہ پہلے کی تصدیق کرتا ہے. مثلا عیسیٰ علیہ السلام آئے تو نے کہا موسیٰ علیہ السلام اللہ کا نبی تھا, رسول تھا, برحق پیغمبر, کتاب سچی, تورات سچی. اب حضور کے بعد تو کوئی نبی ہے نہیں, تو وہ جو نظام خداوندی تھا اس کو قائم رکھنے کے لیے اللہ نے ایک پیغمبر کو آسمانوں پہ بٹھا دیا کہ وہ آ کے آخر میں میرے مدنی محمد مصطفیٰ کی تصدیق کرے. اسی لیے قرآن کہتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام مصدقاً, تصدیق کرنے والے ہوں گے, بے رسولی و مبشرم بے رسولی یاتی من بعد اسمہ احمد. اللہ کے پیغمبر عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے میں تصدیق کرتا ہوں محمد مصطفیٰ کی اور بشارت دیتا ہوں کہ میرے بعد ایک نبی آئیں گے, ایک پیغمبر آئیں گے جن کا نام احمد ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس لیے اللہ نے جو بنو اسرائیل کا آخری پیغمبر ہے عیسیٰ علیہ السلام, وہاں آ کے بنو اسرائیل کا سلسلہ نبوت ختم ہو گیا, اب نبوت ولد اسماعیل میں آ گئی. تو اللہ نے آخری نبی کو بٹھا دیا کہ تم آخر میں اتر کے تصدیق کرو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ بی بی مریم کے بارے میں آپ کا کیا عقیدہ ہے؟ میں بی بی مریم کا ہمارا عقیدہ ہے صدیقہ ہے, بی بی مریم جو ہے وہ مطیع ہے, وہ کانتا ہے, وہ بڑی پاک بی بی ہے, عظمت والی بی بی ہے, شان والی بی بی ہے, اور ماں ہے حضرت عیسیٰ ابن مریم کی, اور یہ وہ شان والی بی بی ہے جس کے پاس اللہ نے جبریل بھیجا ہے.
یعنی سارے قرآن مقدس میں اگر آپ نظر دوڑائیں یعنی سورۃ فاتحہ سے لے کر والناس تک تو صرف دو عورتیں ایسی ملتی ہیں شان والی کہ جن کے پاس اللہ نے جبریل بھیجا ہے. اچھا اور خدا کی شان یہ ہے کہ دونوں پیغمبر بنو اسرائیل کے ہیں اور دونوں پیغمبر ایک دوسرے کے بعد ہیں. اللہ نے وحی بھیجی وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ, اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کی طرف خفیہ طریقے سے کلام بھیجا, ان کے دل میں ڈالا کہ اپنے بیٹے کو دودھ پلا کے صندوق میں بند کر کے دریا میں ڈال دو. تو یہ بھی موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا مقام ہے کہ اللہ فرماتے ہیں ہم نے وحی بھیجی. اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے جبریل علیہ السلام کو بھیجا بی بی مریم کے پاس کہ بی بی صاحبہ علیحدہ تھیں, تنہائی میں بیٹھی تھیں, دور سے دیکھا کہ ایک خوبصورت جوان آدمی آ رہا ہے. قالت انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا, فرمایا ٹھہر جاؤ وہیں, میرے قریب مت آؤ اگر تم اللہ سے ڈرنے والے ہو, میں اکیلی عورت ہوں, ادھر کیوں آ رہے ہو؟ حضرت جبریل علیہ السلام انسان کی شکل میں تھے. فتمثل لها بشرا سویا, ایک انسان کی شکل. تو حضرت اسماء, حضرت جبریل نے کہا کہ بی بی گھبراتی کیوں ہے, کیوں ڈر؟ انما انا رسول ربک, میں تو تیرے رب کا بھیجا ہوا قاصد ہوں. تو یہ مقام بھی بی بی مریم کا ہے کہ اللہ نے فرشتہ بھیجا, ورنہ اور کسی عورت کے بارے میں نہیں آتا قرآن میں کہ اللہ نے فرشتہ بھیجا ہو یا اللہ نے وحی فرمائی. حالانکہ بڑی شان والی بیویاں ہیں, بی بی آسیہ ہے, اسی طرح اخت موسیٰ علیہ السلام ہیں, اور پھر سب سے بڑی شان جو ہے وہ ازواج مطہرات محمد مصطفیٰ رضوان اللہ علیہم اجمعین ہیں, پھر بنات محمد مصطفیٰ ہے, اور ان سب بیٹیوں میں سب سے زیادہ عظمت جو ہے سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو ہے. تو حضور نے فرمایا ہم تو مانتے ہیں کہ بی بی مریم پاک ہیں, صدیقہ ہیں, عابدہ ہیں, زاہدہ ہیں, کانتہ ہیں. انہوں نے کہا حضور الحمدللہ ہماری دو باتیں تو آپ بھی مانتے ہیں, آپ بھی عیسیٰ علیہ السلام کے شان کے قائل ہیں, بی بی مریم کے قائل ہیں, ہم بھی قائل ہیں. اب صرف ایک ہی مسئلے پہ جھگڑا رہ گیا نا, باقی اب اس کو حل کر دیں تو آپ کی ہماری سلو ہو سکتی ہے. حضور نے فرمایا کہ اچھا بتاؤ وہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا دیکھے جی, یا تو آپ ہمیں پوری کائنات میں کوئی ایک بندہ ایسا دکھائیں جو بغیر باپ کے پیدا ہوا, کوئی مثال دیں, اور اگر کوئی بندہ بغیر باپ کے ماں سوا عیسیٰ علیہ السلام کے پیدا نہیں ہوا تو پھر ہماری بات ماننے کی اللہ کا بیٹا ہے. یا تو آپ ہمیں اس کا کوئی اور مثال دیں نا, اور اگر پوری کائنات میں پوری تاریخ انسانیت میں کوئی بندہ نہیں ہے جو بغیر باپ کے پیدا ہوا ہو تو پھر آپ مان لیں گے وہ اللہ کا بیٹا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سوالات سنے, ابھی حضور نے جواب بھی نہیں دیا تھا کہ عرش سے وحی آ گئی. شان ہے نا, شان مصطفیٰ ہے. اور پھر مسئلہ توحید ہے, اللہ نے فرمایا اللہ نے وحی نازل کر دی کہ محمد عربی, مسئلہ میری وحدانیت کا ہے, میری الوہیت کا ہے, اب ہم وحی بھیجتے ہیں, جواب میرا ہوگا, زبان آپ کی ہو. اللہ نے قرآن نازل کیا, ان مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم
خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. اللہ نے فرمایا میرا مدنی آپ ان کو کہیں کہ عیسیٰ کی مثال ایسے ہے جیسے آدم, اور عیسیٰ کی تو ماں بھی ہے, آدم کا تو باپ بھی نہیں ماں بھی نہیں, اس کے بارے میں کیا کہو گے؟ خلقہ من تراب, اللہ نے ان کو مٹی سے پیدا کیا ہے, لیکن یہ بات یاد رکھو کہ آدم صرف مٹی سے نہیں, یعنی جزو اعظم جو ہے وہ مٹی ہے, یہ معنی نہیں کہ صرف مٹی تھی, مٹی ہے, پانی ہے, ہوا ہے, آگ ہے, چاروں چیزوں سے اربع عناصر سے اللہ نے بنایا ہے, لیکن جزو اعظم مٹی ہے. اسی لیے کوئی کہیں قرآن کہتا ہے من تراب, کہیں کہتا ہے من تین, اور کہیں کہتا ہے من صلصال من ہم مسنون. کہیں اللہ فرماتی ہے ہم نے آدم کو مٹی سے پیدا کیا, کہیں فرماتی ہیں نہیں مٹی میں پانی ڈال کے جناب اس کو ملایا وہ تین بن گئی, پھر اس کو پکایا تو صلصال من ہم مسنون, اب بجنے والی مٹی بن گئی. جیسے کہ کمہار اپنے برتن بناتا ہے, پہلے مٹی بناتا ہے, پھر مٹی سے برتن بناتا ہے, پھر ان کو آگ میں پکاتا ہے تو اب آواز آتی ہے. تو آدم علیہ السلام جو ہیں یاد رکھو یہ عناصر اربع سے پیدا ہوئے ہیں, یہ معنی نہیں ہوتا کہ صرف مٹی سے بنائے گئے ہیں, لیکن جزو آدم جو ہے وہ مٹی ہے. اللہ اکبر. اسی لیے قرآن کہتا ہے نا کہ قیامت میں جب کافر ہوں گے نا ہم دیکھیں گے جہنم. اللہ اللہم اعذنا من النار, یا مجیر اجرنا من النار, اللہم انا نسألوک رضاک والجنۃ ونعوذ بک من سخطک والنار. جب جہنم دیکھیں گے تو قرآن ویقول الکافر وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا. اب کافر کہے گا کہ کاش میں مٹی ہوتا. اس کی دو وجوہات ہیں یاد رکھو. بعض علماء نے فرمایا جب اللہ جانوروں کو بھی زندہ کریں گے ہر جانور زندہ ہوگا, بکری زندہ, گائے زندہ, بیل زندہ, اور کسی جانور نے کسی کو مارا تھا تو اللہ بدلہ دلائیں گے, انصاف فرمائیں گے, اور اس کے بعد حکم دیں گے کونو ترابا, مٹی ہو جاؤ, اب تمہاری ضرورت نہیں کہ ہم تمہیں جنت یا جہنم میں ڈالیں. تو بعض علماء فرماتے ہیں کہ اس وقت کافر جو ہے نا جن سے کافر کہیں گے کاش ہم بھی مٹی ہو جاتے, عذاب سے تو بچ جاتے نا, اگر ہم مٹی ہوتے تو عذاب سے تو بچ جاتے, جیسے یہ مٹی ہو گئے چلو جہنم جانے سے تو بچ گئے نا, تو اللہ ہمیں بھی شاید مٹی بنا. بعد نے کہا کہ نہیں, وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كنت ترابا. وہ کہتے ہیں الف لام ہے, اس سے مراد کافر سے مراد ابلیس ہے کہ جس نے پہلے فخر کیا تھا جب اللہ نے فرمایا تھا کہ ما منعک اللہ تسجد اذ امرتک, کہ بدبخت تمہیں کس چیز نے روکا ہے میرے حکم کے باوجود تم نے آدم کو سجدہ نہیں کیا, قال انا خیر منہ خلقتنی من نار وخلقتہ من تین. کہنے لگا مولا میں آدم سے بہتر ہوں, آپ نے آدم کو مٹی سے پیدا کیا ہے, اور مٹی کا کام کیا ہے؟ جھکنا ہے, تواضع ہے, عاجزی ہے, اور آپ نے مجھے آگ سے پیدا کیا ہے, آگ کا کام روشنی ہے, اٹھنا ہے, چلانا ہے, جلانا ہے, اور آگ سے حرارت ہے, اور حرارت سے حیات ہے, اور حرارت سے سارا نظام عالم چلتا ہے, بندہ بھی اس وقت تک زندہ ہے جب تک حرارت ہے, جب ہاتھ پاؤں ٹھنڈے ہو گئے تو سمجھو ختم ہو گیا, تو میں تو آدم سے زیادہ افضل ہوں. تو اس نے فخر کیا تھا اپنے آگ ہونے. آج قیامت میں دیکھے گا کہ آدم جنت میں جا رہا ہے اور مجھے مرے فرشتے جو ہیں وہ مار مار کے جہنم میں دھکیل رہے ہیں, تو کہے گا ہائے کاش میں بھی مٹی ہوتا, مٹی سے بنتا تو آج جہنم میں نہ جاتا. وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي
تو تراوا. لیکن یاد رکھو قیامت والے دن اگر کوئی ندامت کرے گا، اقرار کرے گا، اعتراف کرے گا، کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ وہ دار الجزا ہے، دنیا دار الآخرت ہے. اسی لیے قرآن کہتا ہے کہ جب کافروں کو ہم جہنم میں ڈالیں گے، اللہ کے فرشتے پوچھیں گے ما جاکم من نذیر، کیا تمہارے پاس اللہ کی طرف سے ڈرانے والے نہیں آئے، پیغمبر نہیں آئے، کتاباں نہیں آئیں، علماء نہیں آئے، تمہیں روزانہ پانچ دفعہ اذان دینے والے نے نہیں پکارا، تمہیں اللہ کے عذاب سے نہیں ڈرایا گیا؟ قالوا قد جاءنا نذیر، کہیں گے ہمارے پاس آئے تھے ڈرانے والے. فکذبنا، ہم نے تکذیب کی. قلنا ما نزل اللہ من شيء ان انتم الا فی ضلال کبیر. وہ کہیں گے ہم نے جھٹلایا تھا، ہم کہتے تھے اللہ نے قرآن نہیں اتارا ہے، بالکل تم بٹکے ہوئے ہو. قالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا فی اصحاب السعیر. اب حسرت کر کے کہیں گے اے کاش یا ہم سمجھ لیتے یا ہم کسی کی بات مان لیتے تو آج جہنم میں نہ ہوتے. قرآن کہتے ہیں فاعترفوا بذنوبہم، اب اقرار کریں گے کہ مولا ہم نے کفر کیا، ہم نے گناہ کیا، ہم نے غلطی کی، اب ہمیں معافی دیں. اللہ فرمائیں گے سوک لاصحاب السعیر، دور ہو جاؤ جہنمیوں، اب تمہارے ماننے نہ ماننے سے کیا فائدہ ہو سکتا ہے، ماننے کا وقت جو تھا گزر گیا. اسی لیے ہر آدمی کوشش کرے کہ مرنے سے پہلے توبہ کر لو، مرنے سے پہلے اپنی زندگیوں کو بدل لو، بڑھاپے سے پہلے اپنی جوانی کو دین میں لگا دو، اللہ کے رستے میں لگا دو، اپنے بچوں کو سنبھالو، اپنی اہل و عیال کو سنبھالو. یہ نہ سمجھا کرو کہ میں نماز پڑھتا ہوں، میں تہجد گزار ہوں، لیکن اگر بیوی نماز نہیں پڑھتی تو قیامت میں تمہیں جہنم میں سزا بھگتنی ہوگی. اللہ فرماتا ہے انفسکم و اہلیکم نارا، تم اپنے آپ کو بھی اور اپنے گھر والوں کو بھی جہنم سے بچاؤ. اب کہہ رہی بیوی کہنے والی مانتی، اللہ فرمائے کہ ملعون تیرے کھانے پکانے کا کہنا مانتی تھی، تیرے لیے لباس بدلنے کا کہنا مانتی تھی، تیرے لیے بچے جننے کا کہنا ماننی تھی، صرف میری نماز نہیں مانتی تھی، جاؤ اس کی طرف سے تم بھی جہنم میں جاؤ، تم بھی مسئول تھے، تم نے کیوں نہیں سنبھالا اس. کلکم مسئول عن رعیتہ، حضور نے فرمایا ہر بڑا آدمی ہر کام کا مالک جو ہے، کسی کی فیکٹری ہے، کسی کی مل ہے، اگر مزدور نماز نہیں پڑھتے تو قیامت میں مالک کو جوتے لگیں گے کہ تم ذمہ دار ہو کہ وہ نماز کیوں نہیں پڑھتے. اگر تم اذان دیتے، خود نماز میں کھڑے ہوتے، خود ہاتھ ہی لگاتے تو کیسے وہ نماز نہ پڑھتے. تیرے کام پہ ڈیوٹی پہ آتے ہیں، اللہ کی ڈیوٹی نہیں کرتے، اس لیے کہ تم نے اللہ کی ڈیوٹی کا خیال ہی نہیں کیا. اس لیے یہ نہ سمجھا کرو جی ہم عمرے کر رہے ہیں، بیوی نماز پڑھے نہ پڑھے، نہیں، انشاءاللہ تم نے بھگتنا ہے، اولاد پڑھے نہ پڑھے تم نے سزا بھگتنی ہے، مزدورہ پڑھے نہ پڑھے تم نے سزا بھگتنی ہے. تمہارا عامل ہے، مزدور ہے، چوکیدار ہے، اگر وہ نماز نہیں پڑھتا تم قیامت میں پکڑے جاؤ، ورنہ بدل دو اس کو، سمجھاؤ، نکاؤ، نکل جاؤ، نماز ہی رکھو. یہ کون سا مشکل کام ہے بھائی؟ دیکھو نا تم نے اپنے تو کارڈ بنائے ہوئے ہیں نا کہ جب ڈیوٹی پہ آؤ جی پنچ کرو تاکہ پانچ منٹ لیٹ ہو تو پتہ لگے. اپنے لیے تمہارا اتنا عقل ہے، خدا کے لیے بڑے بد عقل ہو تو فکر نہ کرو، انشاءاللہ آگے قبر تیار ہے. ذرا آئے تو صحیح نا آنکھوں پہ ہاتھ، پھر پتہ لگے گا مولوی سچ کہتے تھے کہ جھوٹ کہتے تھے. ابھی جتنا اکڑنا ہے اکڑ لو. اب دیکھیں اللہ نے قرآن اتار دیا، فرمایا کہ ان کو بتاؤ انم مثل عیسیٰ عند اللہ کا مثل آدم
اللہ نے فرمایا میرا مدنی آپ ان کو کہیں اے عبد المسیح عیسائیو سن لو، اگر باپ نہ ہو تو یہ بچہ خدا کا بیٹا بن جاتا ہے، جس کا باپ بھی نہ ہو ماں بھی نہ ہو وہ تو پھر خدا بن گیا، اس کے تو دونوں نہیں ہیں نا، اور یہ بیٹا ہے پھر آدم کا بیٹا بنا نا، آدم کو خدا مانو پھر بھی تو آدم کا بیٹا بنتا ہے، خدا کا بیٹا تو بن ہی نہیں سکتا ہے. اب جناب وہ چپ ہو گئے، کہنے لگے جی ہاں یہ بات تو ٹھیک ہے. اچھا آپ ایسا کریں حضور، ہمیں ایک رات سوچنے دیں. حضور نے فرمایا ٹھیک ہے سوچو غور کرو. اب جناب جب گئے، اللہ نے قرآن اتار دیا، اللہ نے فرمایا میرے مدنی اگر آج یہ نصارہ، کیونکہ یہ نصرانی ابتدا سے پڑھے لکھے لوگ تھے، اہل کتاب تھے نا، جیسے یہودی اہل کتاب ہیں، مشرقین مکہ تو اجڈ تھے نا، امی تھے نا، ان پڑھ نہ کتاب نہ علم، وہ تو بالکل اجڈ لوگ تھے، ڈاکے ڈالنا، اغوا کرنا، شرابیں پینا، ایک دوسرے کو قتل کرنا، ان کے پاس تو کوئی کتب کتاب تھی ہی نہیں، لیکن یہ تو پڑھے لکھے لوگ تھے. اللہ نے فرمایا کہ اب یہ آ گئے ہیں تو میرا محبوب ان کو مت جانے دو، اب ان کو پکڑو اور ان کو چیلنج کرو. یا اہل الکتاب تعالوا، ان کو بلاؤ، آؤ کہو تو ہوئی تو میرے ساتھ بات کرو، اب تم مناظرہ کرنے آئے ہو تو پورا کرو. یہ کیا ہے کہ ابھی جی رات کو ہم سوچیں گے، چلو اب سوچنا چھوڑ دیتے ہیں. قل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم ونساءنا ونساءکم وانفسنا وانفسکم ثم نبتہل فنجعل لعنت اللہ علی الکاذبین. اب جب دن کو حضرت نے فرمایا سنو، بات سنو عبد المسیح، اب کوئی دلائل کی ضرورت نہیں ہے، تم بھی اپنے خاندان کو بلاؤ، اپنی اولادوں کو، بیوی کو، بچوں کو، میں بھی اپنے خاندان کو لے کے باہر میدان میں کھڑے ہو جاتے ہیں. ثم نبتہل، اللہ کے آگے درخواست کرتے ہیں، فنجعل لعنت اللہ علی الکاذبین، مباہلا کرتے ہیں کہ یا اللہ ہم دونوں میں جو جھوٹا ہے اس کو یہی دنیا میں غرق کر دے. آپ نے فرمایا مشرکو، عیسیٰ کو خدا کہنے والوں، عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا بنانے والوں، بی بی مریم کو خدا کی بیٹی بنانے والوں، گلے میں سلیبیں لٹکانے والوں، غیر اللہ کے سجدے کرنے والوں، سینوں پہ کراس کے نشان لگانے والوں، آؤ چیلنج کرتے ہیں ہم تمہیں توحید والے، نبتہل مباہلا کر لو. فنجعل لعنت اللہ علی الکاذبین، اور پھر ہم دعا کریں گے کہ مولا آپ اس پہ لعنت کریں جو جھوٹا ہے عقیدے میں. آپ نے جب چیلنج دیا، انہوں نے کہا حضور بھی مہربانی کر کے ہمیں ایک رات پھر سوچنے کی اجازت دے دیں. جب بلے کچھ نہ ہو تو پھر تو یہی ہوتا ہے نا. اب جب رات کو بیٹھے سوچنے کے لیے تو ان کا جو بڑے بڑے احبار تھے نا، جو بڑے عالم تھے، بڑے پادری تھے، بڑے پنڈت تھے، انہوں نے کہا بھی اب کیا کریں، اب حضور پاک تو مباہلے پہ آئے. انہوں نے کہا خبردار کبھی مباہلہ نہ کرنا، لا تو باہلو انہ نبی صادق، وہ اللہ کا سچا نبی ہے، اگر مقابلے پہ آؤ گے تمہاری نسلیں مٹ جائیں گی. انہوں نے کہا پھر کیا کریں، انہوں نے کہا معافی مانگ لو. اور کیا انہوں نے کہا مباہلہ نہ کرنا، مباہلہ کرو گے تو تمہارا نسل بھی نہیں، جا کے معافی مانگ لو کہ حضور بس ٹھیک ہے، بس جو مغالطہ تھا نا رفع ہو گیا، بس ہم اپنی جگہ خوش، آپ اپنی جگہ، جو ہمیں سزا دیں نا ہم سال کا جزیہ دیں گے، بس مہربانی کریں ہمیں چھٹی دے دیں، مباہلہ نہیں کرتے. کیوں؟ حضور نے فرمایا کہ واللہ، حضور نے فرمایا مکہ مدینے والوں، میرے صحابہ، واللہ ہے مجھے اس اللہ کی قسم ہے جس نے مجھے نبی بنایا ہے، اگر میرے مقابلے پہ آج وہ نکلتے لزتم الوادی علیہ نارن، اللہ اسی وادی کو ان کے لیے جہنم بنا کے جلا ڈالتا، ہمیشہ کے لیے مسئلہ حل ہو جاتا. لیکن وہ سمجھدار تھے، موقع دیکھ کے بھاگ گئے.
تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ یہ جھوٹے عقائد جو ہیں ان کے پلے میں ہوتا کچھ نہیں ہے، ان کے پاس دلیل شلیل کوئی نہیں ہوتی. اب دیکھو نا جی، کسی سے پوچھ لو، اچھا بھائی اذان سے پہلے جو صلاۃ السلام پڑھتے ہیں اس کا حکم قرآن شریف میں ہے کہ جب مؤذن اذان دے تو پہلے صلاۃ السلام پڑھو؟ جی نہیں، قرآن میں نہیں. اچھا بھائی حدیث میں حضور نے حکم دیا ہو کہ بھی اذان سے پہلے صلاۃ السلام پڑھنا، اذان کے بعد بھی صلاۃ السلام پڑھنا؟ جی حدیث میں بھی نہیں ہے. اچھا بھائی حضرت ابو بکر نے پڑھا ہو، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی، حضرت حسن، حضرت حسین، اہل بیت رسول، ادواج رسول، امہات المومنین، انہوں نے کسی نے یہ حکم دیا ہو بھی اذان سے پہلے حضور پہ صلاۃ السلام پڑھو، بعد میں بھی صلاۃ؟ کہتے ہیں جی وہ بھی نہیں ہے. تو پھر کیوں پڑھتے ہو؟ کہتے ہیں کہ اگر ہم پڑھتے ہیں تو مگر وہاں بھی کیوں جلتے ہیں؟ یعنی دین دلیل کیا ہے؟ اگر سے شروع ہوئی، مگر پہ ختم ہو. یہ بھی آپ نے مذہب دیکھا ہے جو اگر سے شروع ہو مگر پہ ختم ہو. اگر ہم کرتے ہیں مگر تم کیوں جلتے ہو؟ اگر جناب تم طواف کے 8 چکر کرو تو پھر مگر کیا ہوگا؟ اگر تم صفا کو صفا کے بجائے مروہ سے شروع کرو تو مگر کیا ہوگا؟ اگر 9 کے دن کے بجائے 8 کو عرفات چلے جاؤ تو مگر کیا ہوگا؟ سارا دین برباد ہو جائے گا. دین اگر مگر کا نام نہیں، دین قرآن اور حدیث کا نام ہے. یہ کیا اگر کرتے ہیں مگر کرتے ہیں؟ او جی اچھا کام ہے نا، تو نماز پڑھنا برا کام ہے؟ آج عشاء کی 6 رکعتیں پڑھ لو. او جی دیکھو نا، حضور پہ درود بھیجنا اچھا کام ہے، نماز پڑھنا برا کام ہے؟ اللہ کی عبادت ہے، 6 رکعتیں پڑھا کرو، کل فجر کی 3 رکعت پڑھ لو، اچھا کام ہے نا، کوئی برا کام تو نہیں ہے. یہ عقل کی بات ہے. عرفات میں 1 دن ہوتا ہے، تم 3 دن وہاں رہو، اچھا کام ہے نا، کوئی برا کام تھوڑا ہے، اچھی جگہ بیٹھے ہیں. اگر عرفات میں سورج ڈوب جائے مغرب کی نماز پڑھ لو، اگر پڑھ لو اچھا کام ہے نا، مگر کیا ہوگا؟ مگر مخالف سنت ہوگا اور سزا جہنم ہوگی. یہ کیا بات ہے کہ اگر ہم کرتے ہیں مگر ہم کرتے ہیں، اگر ہم جھنڈیاں لگاتے ہیں مگر ہم بجلی جلاتے ہیں؟ یہ کوئی بات ہے؟ یہ کوئی دین ہے؟ کوئی مسئلہ ہے؟ کوئی شریعت ہے؟ خدا کا خوف کرو. چلو تمہارے پاس بجلی لگانے کے پیسے ہیں، صحابہ کے پاس دیا جلانے کے پیسے تو تھے نا، 4 دیے جلا دیتے. سارا دین نیا بنا ڈالو تو پھر بدعت کا آخر مانا کیا ہے؟ اذان بھی بدل ڈالو، معراج کی رات بھی بدل ڈالو، میلاد بھی بدل ڈالو، سارا دین محمد مصطفیٰ بدل ڈالو، لباس بھی بدل ڈالو. تو باقی بدعت کس بلا کا نام ہے؟ اس لیے یاد رکھیں، اللہ فرماتے ہیں میرے مدنی یہ کتنے بڑے جاہل ہیں. جعلوا له من عباده جزءا، بندوں میں سے خدا کا بیٹا بناتے ہیں. اور یہ کیسے جاہل ہیں؟ ام اتخذ مما یخلق بنات واصفاکم بالبنین. وہ جو پیدا کرنے والا ہے اس کے لیے تو بیٹیاں ہیں، اور تمہارے لیے اللہ نے بیٹے چن لیے ہیں. عجیب احمق ہو، اپنے لیے بیٹے پسند کرتے ہو، خدا کے لیے وہ چیز پسند کرتے ہو جو تمہیں پسند نہیں ہے. وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ، اگر تمہیں پتہ لگے کہ تیرے گھر میں لڑکی پیدا ہوئی ہے، تیرا چہرہ سیاہ ہو جاتا ہے اور تو غم کو پی کے قضی من غم کو ضبط کر کے پھرتا ہے. اپنے لیے تو عیب ہے، باعث پریشانی ہے. جو تیرے لیے عیب ہے وہی خدا کے ساتھ لگا رہے ہو. اور یہی سے مسئلہ سمجھو کہ جو مسلمان کے گھر میں لڑکی پیدا ہو اور وہ غم کرے، یہ بھی کافروں کی عادت ہے. لڑکی ہو یا لڑکا ہو، اللہ کی رحمت ہے، وہ اس کی مرضی ہے وہ لڑکا دے، اس کی مرضی ہے وہ لڑکی دے. بلکہ بعض علماء تو کہتے ہیں کہ جب شادی ہو نا اور پہلی پہلی لڑکی پیدا ہو تو بڑی برکت والی ہوتی ہے، مبارک ہوتی ہے، وہ گھرانہ بھی مبارک ہوتا ہے. کیوں؟ وہ کہتے ہیں اللہ نے قرآن میں لڑکی کا ذکر پہلے کیا ہے، لڑکے کا بعد میں کیا. یہاں بولے میں یشاء اناسن وَيَهَبُ بولے مَن يَشَاءُ الذُّكُورَ. اللہ فرماتے ہیں میں جس کو چاہوں لڑکیاں دوں، جس کو چاہوں لڑکے دوں، تو لڑکی کا ذکر پہلے کیا ہے.
اور لڑکے کا ذکر بعد میں. اچھا اور حکمت بھی ہے, لڑکی ہوگی تو لڑکا پیدا ہوگا, کہاں سے پیدا ہوگا؟ لڑکی ہی نہ ہو تو لڑکے صاحب کہاں سے تشریف لائیں گے؟ پہلے عورت ہوگی تو آپ حضرت بھی تشریف لائیں گے نا. تو اس لیے عورت تو اصل ہے, مقدم ہے, اس کو پہلے ذکر کیا. یہاں بولے میں یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور او یزوجہم ذکرانا اناسا. فرماتے ہیں یا میں جوڑے دے دوں لڑکے بھی لڑکیاں بھی, یا میری مرضی ہے بانج بنا دوں, نہ لڑکا دوں نہ لڑکی دوں, میری مرضی ہے. اس لیے ہمیشہ یاد کی اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان ہے, وہ چاہے لڑکے دیں وہ چاہے لڑکی دیں, اگر لڑکی دیں تب بھی کہو الحمدللہ. اور پھر مسلمانوں تمہارے نبی کا تو سارا خاندان ہی لڑکی سے ہے, حضور کے بیٹے تو فوت ہو گئے, وہ تو حضور کی زندگی میں فوت ہو گئے نا, طیب طاہر قاسم, وہ حضور کی زندگی, ابراہیم بی بی ماریہ سے پیدا, وہ بھی فوت ہو گئے. حضور کی تو صرف بیٹیاں ہی تھیں نا. اچھا بیٹیاں بھی حضور کی زندگی میں, صرف بی بی فاطمہ بعد میں فوت ہوئی ہیں, تو ساری نسل تو بی فاطمہ سے چلی ہے. آج جو سید کہلاتے ہیں, کوئی حسنی کہے گا, کوئی حسینی کہلائے گا, کوئی علوی, کوئی فاطمہ, سارے بی بی فاطمہ سے نسب ہے. اگر تم لڑکی کے شان کا اسلام منکر ہوتا تو خاندان نبوت کو عورت سے جاری رکھتا. یعنی عجیب بات ہے, اگر غور کرو, علماء کا کام غور کرنا ہے. میں تو کوئی عالم شالم ہوں نہیں, نہ عالم نہ مولوی نہ پیر نہ فقیر, ایک طالب علم ہوں, تمہاری دعاؤں سے گاڑی چل رہی ہے بس. اللہ اکبر. یعنی اسلام کی ابتدا بھی عورت, انتہا بھی عورت. خدا کی کہتے ہیں مسلمان عورتوں کو نہیں مانتے, بدبختو تم عورتوں کو نہیں مانتے. تم نے جو عورت کو آزادی دی ہے وہ عورت سمجھ کے نہیں دی, اس کو تم نے مرد بنا دیا ہے. تم نے اس کو بحیثیت عورت کے کیا حقوق دیے ہیں یہ بتاؤ ہمیں. تم نے تو مرد بنا دیا ہے نا, مرد کرکٹ کھیلے عورت کھیلے, مرد ٹینس کھیلے عورت کھیلے, مرد جناب ہاکی کھیلے عورت کھیلے, مرد فوج میں جائے عورت جائے, اور پھر خود رات دن درخواستیں آتی ہیں کہ جناب ہمیں فوجیوں نے چھیڑا ہے. کس ملعون نے کہا تھا کہ بھرتی ہو کے بھیڑیوں کے ساتھ رہو؟ تو جب بکریاں بھیڑیوں کے ساتھ رکھو گے پھر یہی تو ہوگا. یہ تو پھر کہنا ہے نا جناب, یہ تو ہو نہیں سکتا نا کہ آگ اور کپاس کٹھے رکھو اور کہو آگ نہ لگے, یہ تو ممکن ہی نہیں ہے نا. یہ اسلام نے عزت دی. سب سے پہلے غار حرا سے میرا مدنی اتر کے کہاں آیا, سیدہ خدیجہ سب سے پہلی تصدیق کرنے والی عورت. اور نبی کا نسل چلنے والا کہاں سے, بی بی فاطمہ. تو یہ تو اسلام نے عزت دی. اس لیے اللہ فرماتے ہیں اچھا میرے لیے تم نے لڑکیاں جوڑ رکھی ہیں, تمہارے تو چہرے سیاہ ہو جاتے ہیں. اب میں نشو فل ہلیت بہو فل خسام غیر مبین. اللہ نے فرمایا کہ وہ لڑکی جس کی پرورش زیور میں ہوتی ہے اور اگر مناظرہ ہو تو کھل کے بات بھی نہیں کر سکتی. مانا ہے عام لڑکی, کوئی ایک آدھی لڑکی قابل بھی ہوتی ہے, القلیل و کل معدوم. یعنی عام لڑکیاں, مثلا سو لڑکی ہو اور سو لڑکا ہو تو اب لڑکیاں لڑکوں کے برابر نہیں ہو سکتی. ہاں کوئی ایک لڑکی اگر قابل نکل آئے تو وہ تو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا, وہ تو القلیل و کل نادر و کل معدوم, قلیل ایسے ہوتا ہے جیسے نہ ہو. اس کو تو اب میں جس کی تربیت زیور میں ہوتی ہو, کیا مانا کہ اس کے اندر دو نقص ہیں, ایک عقل کا نقص ہے ایک اس کے ظاہر کا نقص ہے. ظاہر کے عیب کو تو زیوروں سے چھپا رہی ہے, ورنہ کیا ضرورت تھی زیور پہننے کی جناب؟ کبھی مرد نے بھی کانوں میں بالے پہنے ہیں؟ آج کل تو خیر پہنتے ہیں, کاؤ کو آئے تمہارے آج کل جو تمہارے ماڈرن لڑکے ہیں نا, ماشاءاللہ نئی ایلیٹ نسل جو ہے تمہاری, وہ تو کان میں بھی بالے پہنتے ہیں اور گلے کے اندر بھی چین پہنتے ہیں اور بال بھی عورتوں کی طرح رکھتے ہیں اور کپڑے بھی عورتوں والے پہنتے ہیں تاکہ حضور کی زبان پہ صحیح معنی میں ملعون بنے.
حضرت فرمایا لعن اللہ المشبہین من الرجال والمشبہات من النساء، حضور نے فرمایا اللہ ان مردوں پہ لعنت کرے جو عورتوں کی شکل بناتے ہیں، اور عورتوں پہ لعنت کرے جو مردوں کی شکل بناتے ہیں. اللہ نے تمہیں مرد بنایا تم عورتوں کی طرح اسی طرح اندازیں چل رہے ہیں، اسی طرح جناب لال پیلے کپڑے پہنے ہوئے ہیں، اسی طرح بال کٹوائے. کہ خدا تمہیں مرد بناتا ہے تم عورت بنتے ہو، خدا نے تمہیں عورت بنایا اب تم مرد بننا چاہتی ہو، کیا مطلب ہے؟ اللہ نے فرمایا جو عورت صرف زیورات میں پلی بڑی ہو، جو بولنے کی قوت بھی نہ رکھتی ہو، تم نے اللہ کے لیے لگا دی ہیں، اور جو مرد ہو قابل ہو لڑکا ہو تم نے وہ اپنے لیے رکھ لیا، بڑی اچھی تقسیم کی ہے. اسی لیے قرآن دوسری جگہ کہتے ہیں اعلی کو مذکر وله الانسا تلک اذن قسمت ضیزا. اللہ نے فرمایا تمہارے لیے لڑکے اس کے لیے لڑکی، بڑی اچھی تقسیم ہے بھی تمہاری، بڑا انصاف کیا ہے بندر کی طرح کہ دونوں چیزیں خود کھا رہے ہو، یہ کیا بات ہو گئی؟ اللہ کے لیے ڈھونڈا بھی تو ڈھونڈا بھی لڑکی ہے، وہ اللہ کے لیے بچہ بنانا تھا تو وہ بچہ تو بناتے ہیں، لڑکی بنا ڈالی. اچھا فرشتے جو ہیں اسی لیے فرماتے وَجَعَلُوا الْمَلَائِكَةَ الَّذِينَ هُمْ عِبَادُ الرَّحْمَنِ إِنَاثًا. اللہ فرماتے ہیں کہ ظالموں نے فرشتوں کو کہا یہ لڑکیاں ہیں، اللہ فرماتے ہیں جب میں نے ان کو پیدا کیا تھا تم دیکھ رہے تھے. دیکھو نا کسی مرد عورت کا کیسے پتہ لگے گا، بندہ نے دیکھا ہو یا کبھی کپڑوں کے بغیر تم نے فرشتوں کو دیکھا ہے کہ واقعی وہ لڑکیاں ہیں. ستکتب شہادتہم ویسألون. اللہ نے فرمایا جو کچھ تم کہہ رہے ہو ہم لکھ رہے ہیں، فکر نہ کرو قیامت میں پھر تم سے پوچھیں گے کہ آؤ جواب دو کیا کیا کہا تھا دنیا میں. اچھا ایک اور بات کرتے ہیں وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم، کہتے ہیں اگر اللہ چاہتا تو ہم فرشتوں کی عبادت نہ کرتے. ہم عبادت جو کر رہے ہیں معلوم ہوتا ہے اللہ ہماری عبادت کے راضی ہے، ہم بتوں کی پوجا کر رہے ہیں اللہ راضی ہے، ہم درختوں کی پوجا کر رہے ہیں اللہ راضی. راضی نہ ہوتا تو میں گردن سے پکڑ کے سیدھا کر دیتا. اللہ نے فرمایا ما لهم به ما لهم بذلك من علم. اللہ فرمایا جاہل ہیں جھوٹ بک رہے ہیں، ہم نے انسان بنایا ہے ہم نے دونوں راستے ان کو بتا دیے ہیں، یہ ایمان کا راستہ ہے یہ کفر کا راستہ ہے، یہ رحمان کا راستہ ہے یہ شیطان کا راستہ. ہم کسی کو جبرن تو نہیں لے آتے کی طرح وہاں نہیں. ومن شاء منکم فلیؤمن، جو چاہے ایمان لائے. ومن شاء فلیکفر، اور جو چاہے کفر کرے. لیکن یہ سوچ لینا کہ کافروں کے لیے میں نے جہنم تیار کر رکھی ہے. اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار یا مجیر اجرنا من النار. روضہ رسول پہ جب ہم درود و سلام پڑھتے ہیں، جب مواجہہ شریف میں سامنے کھڑے ہو کے ہم پڑھیں گے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، صحیح حدیث ہے حضور سنتے ہیں، اور ایک حدیث میں ہے کہ حضور جواب بھی عطا فرماتے ہیں. اگر ایک آدمی نے عمرہ کیا ہے، عمرے کرنے سے حج نہیں فرض ہوتا، تم عمرہ کرو جاؤ آرام سے، اللہ پیسے دے تو حج کر لینا، نہ دے تو اللہ کی مرضی. اللہ پاکستان کی حفاظت فرما، یا اللہ پاکستان کی حفاظت فرما، یا اللہ پاکستان سے عذاب رفع فرما، یا اللہ مہاجرین سواد سے عذاب رفع فرما، یا اللہ تیرے نام لیوا ہیں تیرے دین کے متوالے ہیں، آج سڑکوں پہ پڑے ہیں، آج مسلمانوں کے خون کی ہولی کھیلی جا رہی ہے، یا اللہ رحم فرما رحم فرما، اپنے عذاب رفع فرما. لا تعذبنا بذنوبنا، لا تهلكنا بذنوبنا، لا تمنعنا بذنوبنا من فضلك. یا اللہ ہمارے پاس کوئی عمل نہیں لیکن تیرے بندے تو ہیں، رحم فرما. ایک عورت مر گیا، اس کو غسل شوہر نے دیا ہے، کیا ان سا کفر ٹوٹ گیا، کیا ہو گیا، غضب ہو گیا، ساری زندگی غسل دیتا رہا تھا تم نے مسئلہ نہیں پوچھا، مرنے کے بعد دے دیا تو کیا تکلیف ہو گئی. اللہ کے بندے اگر ایک عورت مر جائے، عورت کوئی
ہی نہ ہو تو غسل شوہر ہی دے گا اور کون دے گا؟ جو عورت جس کے نکاح میں مرے گی قیامت میں اسی کی بیوی ہے. ہاں اگر عورتیں موجود ہیں تو غسل نہیں دینا چاہیے، لیکن اگر عورت نہ ہو تو کیا کرو گے؟ اچھا اسی طرح شوہر مر جائے اور کوئی نہیں تو بیوی ہی غسل دے گی. حضرت ابی ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب فوت ہو گئے ان کی بیوی نے غسل دیا، اسی نے کفن پہنایا اور کفن پہنا کے چارپائی پہ اسی طرح باہر گھسیٹ کے گھر کے باہر رکھا اور کہا یا اللہ میں تو اب اکیلی عورت ہوں، میرے پاس تو ہے کوئی نہیں، ہذا صاحب رسول اللہ ہے، تیرے نبی کا ساتھی ہے، اب اس کے جنازے کا کفن کا سب کا انتظام آپ فرمائیں. کچھ دیر گزری کہ صحابہ کا ایک قافلہ آ گیا، انہوں نے آگے جنازہ بھی پڑھا اور دفن بھی کیا. تو کیا ہو گیا؟ بڑا مسئلہ ہو گیا جی، عورت کو اس نے غسل دیا. عجیب لوگ ہیں جناب، ڈریں تو اس بات سے ڈر رہا، اس کی بیوی ہے، ساری زندگی ایک دوسرے کو غسل نہیں کراتے رہے. کہتے جی کہ پاکستان میں کسٹم ڈپٹی کا کراچی الگ ریٹ ہے، لاہور کا الگ ریٹ ہے، تو میں کوئی کلیکٹر ہوں کسٹم کا لگا ہوا، کل میں کوئی ڈیٹیکٹیو آرڈر جاری کر دوں گا کہ برابر کر دو. خدا کا خوف کرے یار، میں ٹھیکیدار ہوں اس بات کا. میرے نزدیک بھی ساری جو ٹیکسز ہیں یہ سارے کے سارے حرام ہیں، صرف زکات لو بس، سب معاف کر دو، دیکھو ملک تمہارا چلتا ہے کہ نہیں چلتا. دیکھو نا آج تمہارے ہاں بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہے، ٹھیک ہے، تم سارے ٹیکس معاف کر دو، کہو جہاں سے تمہیں جنریٹر ملتا ہے لے آؤ. کل جنریٹر تمہیں جو آج 2 لاکھ کا ہے نا 20,000 میں ملے گا، ہر آدمی لگا لے گا جان چھوٹی، کھانے دو کمپنی کو جائے چوری کرے، جہاں سے کھاتی ہے کھائے. جب کوئی اسے بجلی نہیں لے گا بندے کے بچے بن کے ٹھیک ہو جائیں گے. لیکن یہ تو تم مولوی گوں کے انگریز نے کتابوں میں لکھا ہے، ان کی ایک کتاب ہوتی ہے بلیو بک جو ہے نا ان کی، وہ اس میں لکھا ہے کہ مولوی کی بے انتہا عزت کرو، مولوی آئے کھڑے ہو جاؤ، مولوی کو جا کے کار میں بٹھاؤ، اس کے لیے کار کا دروازہ خود کھولو، اس کو چائے خود پیش کرو، لیکن اس کی بات نہیں ماننی. یہ ان کی پروٹوکول میں لکھا ہوا، چونکہ مولوی ان کا باغی ہے نا، دین والا تو باغی ہوتا ہے نا کفر کا، اصولی بات ہے، بغاوت کرے گا دین والا، بے دین کیا بغاوت کرے گا. تو اصولاً یاد رکھو میرے عزیز، ہم تو ایک بات جانتے ہیں کہ سارے ٹیکس ختم کر دو، صرف زکات لو، بڑے آدمی سے لو، غریبوں پہ تقسیم کرو، ہر محلے کی کمیٹی ہو اور کمیٹی ان کی بناؤ جو زکات خود دینے والے ہیں. تم بناتے ہو میرے جیسے بھوکھے مولوی کی، وہ تو خود کھا جاتا ہے. ہمارے تو کپڑے بھی لوگ بناتے ہیں نا بابا، ہم تو چونکہ یہ قاعدہ ہے اللہ نے دو مخلوقیں پیدا کی ہیں، ایک مولوی ایک پیر، کمائیں گے لوگ کھائیں گے ہم. ویسے اللہ مجھے تو محتاج نہ کرے، دعا کر رہا ہوں الحمدللہ میں صرف مولوی شلوی نہیں، اللہ کا شکر ہے میں بڑا اچھا اپنے علاقے کا ذمہ دار بھی ہوں، اللہ کا بہت بہت کرم ہے. کہتے جی کہ سفر میں 2 نمازیں اکٹھی پڑھتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، اللہ کے بندے فرق صرف اتنا ہے، امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ 2 نمازیں اکٹھی پڑھو، لیکن ظہر کو لیٹ پڑھو آخری وقت میں، جب نماز ختم ہو 5 منٹ کے بعد کھڑے ہو گیا سر اول وقت میں پڑھ لو، تو 2 نمازیں جمع بھی ہو گئی اور ہوئی بھی اپنے اپنے وقت میں. باقی امام فرماتے ہیں 2 نمازیں اکٹھی پڑھ لو، کوئی فرق نہیں، کٹھی پڑھنے کے تو دونوں قائل ہیں. لیکن امام صاحب فرماتے ہیں قرآن کہتا ہے ان الصلاۃ کانت للمومنین کتابا موقوتا، موقوت توقیت سے ہے، توقیت تعین سے ہے، تعین اشتراک کو قبول نہیں کرتی. وہ فرماتے ہیں جمع حقیقی صرف عرفات میں اور مزدلفہ میں ہے، باقی ہر جگہ جمع سوری ہے، حقیقی نہیں. لیکن حنابلہ رحمہم اللہ کے نزدیک ہر جگہ جمع جائز ہے سفر میں. داڑھی رکھنا تمام انبیاء کا سنت ہے، لیکن امت رسول کے لیے تو واجب ہے، حضور نے حکم دیا ہے کہ او فل لوہا، داڑھی بڑھاؤ. اور رکھنے کا ایک مشت ہے، چونکہ حضور کی داڑھی سینے مبارک تک تھی، حضور پاک معراج پہ مدینے پاک سے گئے ہیں کہ مکے پاک سے، اس کو ابھی تک پتہ نہیں لگا.
پھر کہتے ہیں مدینے میں ناراض ہو جاتے ہیں، یار آخر میں بلوچ آدمی ہوں، کبھی کبھی میرا میٹر بھی تو گھوم جاتا ہے. اللہ کے بندے ہجرت سے پہلے معراج، اسرا بعبدہ لیلن من المسجد الحرام، یہ قرآن کا مسئلہ ہے، اس کے لیے پوچھنے کی کیا ضرورت ہے بھائی؟ سفر میں سنت پڑھنا معاف ہے، لیکن پڑھو گے تو ثواب ہوگا. میاں بیمار، اللہ ہر بیمار کو شفا عطا فرما. والدین جو ہیں، اللہ سب کو، سب بیماروں کو شفا عطا فرما. طواف کے دوران وضو ٹوٹ جائے چھوڑ دو، طواف پھر آگے وضو کر کے پورا شروع کرو. سلفی کون لوگ ہیں جو اسلاف کو مانتے ہوں؟ اس سے زیادہ ہمیں پتہ نہیں، کئی نام ہیں نا. جتنے ائمہ یاد رکھو، حنفی، شافی، مالکی، حنبلی، سب سلفی ہیں. کیوں؟ سلف کا معنی ہوتا ہے صحابہ کے ماننے والا، جو صحابہ کو نہ مانے وہ سلفی تو ہو ہی نہیں سکتا. بعض لوگ کہتے ہیں کہ تبلیغی جماعت والے تبلیغ تو کرتے ہیں، جہاد نہیں کرتے. جہاد تم کر لو، کچھ کام وہ کریں، کچھ تم کرو. اب دیکھو نا، ہر دکاندار تو کپڑا نہیں بیچتا، کوئی کپڑا بیچتا ہے، کوئی نمک بیچتا ہے، تم بھی تقسیم کر لو نا کام. کوئی گھڑی بیچتا ہے، کوئی کتابیں بیچتا ہے، تو جو کام وہ نہیں کر رہے تم شروع کر دو. بھائی جو کسی کی تقلید نہ کرے اللہ ہدایت دے، بس اب یہ کہیں گے. اگر عالم ہیں تقلید کی ضرورت ہی نہیں، اگر عالم نہیں ہیں تقلید کے بغیر گزارا ہی نہیں، زیادہ جھگڑے میں پڑنے کی ضرورت نہیں. اگر تم خود عالم ہو، تمام دلائل پہ تمہاری نظر ہے، تمہیں کسی کی تقلید کی ضرورت نہیں. اگر تمہارے پاس علم، دیکھو نا، مجھے پتا نہیں ہے کہ باب السلام کس طرف ہے، لازم پوچھوں گا کہ نہیں پوچھوں گا؟ میں اس سے پوچھوں گا جو جاننے والا. اچھا وہ کہہ دینا باب السلام وہ ہے، میں کہ وہ کیوں ہے، یہ کیوں نہیں ہے، اس سے دلیل شروع کروں، لڑائی شروع کروں، یا بات مان لوں. مان لوں اسی کا نام تقلید ہے. وہ تبلیغ والے کہتے ہیں کہ ہمارا کام صحابہ والا، بالکل ٹھیک ہے، نبی کا کام ہے، صحابہ کا کام ہے، دین کی تبلیغ ہے نا. بلغ انی ولو آیت فلی بلغ شاہد الغائب، یا ایھا النبی بلغ ما انزل، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، بالکل ٹھیک کہتے ہیں. کیا ہے اس میں تکلیف آپ کو؟ کیا ہے؟ نہیں، آپ کو مروڑ کیوں اٹھتی ہے کوئی دین کی بات جب ہوتی ہے؟ طواف کے دوران حتیم میں نماز پڑھنے کا موقع مل جائے، بالکل ٹھیک، پہلے طواف پورا کرو پھر نماز پڑھو، ورنہ وہ طواف ختم. مسجد الحرام میں بیٹھ کے اگر ہم قرآن پڑھ کے جو فوت ہو گئے ان کو ثواب بخشیں، بالکل جائز ہے. جہاں بیٹھ کے پڑھو گے ثواب اللہ دے گا. کہتے تھے کہ جو لوگ یہاں سے قرآن لے جاتے ہیں، حرم کا قرآن نہ لے جاؤ. ویسے الحمدللہ حکومت سعودیہ نے باقاعدہ دفاتر ہیں، وہاں سے آپ کو ہدیہ ملے گا، قرآن کا لے لو. دل اور دماغ میں غلط خیال آتے ہیں، زیادہ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھا کرو. دوران اذان انگوٹھے چومنا جو ہے یہ بالکل بدعت ہے. چومنا ہے تو مؤذن کے منہ کو جا کے چومو جس نے حضور کا نام لیا ہے. تمہارے انگوٹھوں نے کیا کام کیا کہ اس کو چومنا شروع کر دیتے ہو؟ ایک آدمی عمرہ کرنے آیا ہے، چلا جائے، عمرے کرنے سے کوئی حج فرض نہیں ہوتا. ایک عورت نے احرام باندھا، مکے پہنچ کے حیض محسوس ہوا، 3 گھنٹے بعد کچھ نہ ہوا، غسل کیا، عمرہ کیا، لیکن جب واپس گئے پھر معلوم ہوا، صاف بات ہے کہ اس نے حیض میں عمرہ کیا ہے. ایک بکری دم دے اور جب تک پاک نہ ہو مسجد میں نہ آئے. میری بھابھی کو اولاد نہیں ہوتی، ان پہ کوئی آسیدی اثر ہے؟ یہ فکر تو شوہر کو ہونا چاہیے، تمہیں کیوں ہے؟ نہیں، تمہیں بھابھی کا کیوں فکر ہے؟ پہلے مجھے یہ مسئلہ تو سمجھاؤ، پھر علاج میں بتا دوں گا.
شوہر نے مسئلہ نہیں پوچھا، یہ دیور پوچھ رہا ہے جو موت ہے بیوی کے سالی کے لیے. اللہ کے بندے یاد رکھو، پہلے میڈیکل چیک اپ کراؤ، اس کے بعد اگر دونوں ٹھیک ہیں پھر سب سے بڑا وظیفہ ہے کہ شوہر بھی اور بیوی بھی استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ روزانہ 1000 2000 3000 جتنا ہو سکے استغفار کرو، انشاءاللہ اللہ اولاد دے گی. قرآن کا وعدہ ہے استغفار کرو گے تو یمددکم باموال وبنین، تمہارا مال بھی بڑھاؤں گا تمہاری اولاد بھی بڑھاؤں گا. بہرحال اگر عورت مدینے سے نیت کر کے آ گئی لیکن حید آنے کی وجہ سے احرام کھول دیا، اب پاک ہونے کے بعد عمرہ بھی کرے اور دم بھی دے، یا پھر مدینے جا کے عمرہ کرے تو دم نہیں دینا ہوگا؟ باپ نے اپنی زندگی میں مکان بیٹوں کو دے دیا، بیٹیوں کو نہیں دیا، بالکل ظلم کیا. بیٹیوں کا حصہ باقی ہے، ان کو ادا کرو ورنہ باپ پکڑا جائے گا جہنم. طواف کرتے ہوئے چکر بھول گیا، بس اندازہ لگاؤ، جدھر اندازہ زیادہ ہو اس پہ عمل کرو. کہتے جی کہ گھر کا سر بڑا ذمہ دار ہے لیکن اولاد جو ہے اب وہ الگ ہو گئی ہے، پھر اولاد خود ذمہ دار ہے، جب تک تمہارے تابع ہیں ذمہ دار ہے. اور تم سمجھاؤ نہیں مانتے دفاع ہوں نکل جائے تو پھر تم کوئی ذمہ دار نہیں. ایک عورت کہتی ہے کہ میری شادی نہیں ہوئی، اس سے کچھ فرق نہیں پڑتا، اس سے نکاح نہیں. اسی لیے اللہ نے طلاق مرد کے ہاتھ میں رکھی ہے، عورت کے ہاتھ میں ہوتی نا تو روزانہ شوہر دو دو طلاقیں لے کے گھر سے نکل آتے ہیں. وہ کہتی ہے میری شادی نہیں ہوئی، کہتی رہے کیا فرق پڑتا ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ جنت کے طوطے، اللہ کو پتا جی، ہمیں تو اللہ کی رحمت سے امید ہے جنت ملے گی، فیصلہ اس کے ہاتھ میں ہے. بعد لوگ ایک دوسرے کو مدینہ کہہ کے پکارتے، مدینہ شہر کا نام ہے بندے کا نام نہیں. مسجد عائشہ سے عمرہ کریں، امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ اور امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے نزدیک کہ 100 عمرہ کرو. زندہ کے نام سے عمرہ کر سکتے ہیں، اگر وہ معذور ہے نہیں کر سکتا تم کرو، اگر وہ تندرست ہے تم اپنا عمرہ کرو، اس کے لیے دعا کرو اللہ اسے نصیب کرے. ربنا تقبل منا انک انت السميع العليم وتب علينا انک انت التواب الرحيم. اللهم اجعل لنا وللمسلمين من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافيا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا ينصرنا. اللهم انصر الاسلام والمسلمين، اللهم انصر المسلمين في كشمير، وانصرهم في فلسطين، وانصرهم في العراق، وانصرهم في سواد، وانصرهم في كل مكان يا حنان يا منان. یا اللہ عالم اسلام کی حفاظت فرما، یا اللہ اس بلد الامین کو قیامت تک ہر فتنے سے محفوظ فرما، یا اللہ پاکستان کی حفاظت فرما، یا اللہ پاکستان کی حفاظت فرما، یا الہ العالمین گناہ معاف فرما دے. یا اللہ ہم واقعی تیرے منکر ہیں، تیرے قرآن کے منکر ہیں، تیرے نبی کی حدیث کے منکر ہیں، تیرے نبی پاک کی سنت کے منکر ہیں، لیکن ہمیں معافی عطا فرما. یا اللہ ہم اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں، اعتراف کرتے ہیں، ہمیں معافی عطا فرما. یا اللہ بے حیاؤں کو حیا عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما، قرض داروں کے قرض عطا فرما، جن کے گھروں میں بچیاں ہیں ان کے رشتے آسان فرما. یا اللہ ہمیں مانگنا بھی نہیں آتا، بغیر مانگے عطا فرما. یا اللہ اپنے خزانے رحمت سے آنے والوں کے دامن بھر دے. یا اللہ ہمیں تا قیام قیامت کسی بندے کا محتاج نہ فرما. اللہم اکفنا بحلالک عن حرامک واغننا بفضلک عمن سواک. اللهم انا نسالك من النعيم المقيم التي لا يهول ولا يزول. اللهم انا نعوذ بك من الحور بعد القول. اللهم انا نسالك من الخير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه ما لم نعلم.